بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں پاکستان ویدر اپ ڈیٹ کے ساتھ۔ ناظرین، بارشوں کا موجودہ سلسلہ ملک کے تقریباً تمام تر علاقوں سے نکل چکا ہے۔ اب آئندہ 4 سے 5 روز کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ بارش کے کسی خاطر خاص سلسلے کا کوئی خاص امکان نہیں ہے۔ بارش کا نیا سلسلہ انشاءاللہ 28 اگست سے ملک کے مختلف علاقوں پر اثر انداز ہونے کی توقع ہے۔ یہ سلسلہ بھی ملک کے شمالی علاقوں پر زیادہ طور پر اثر انداز رہے گا۔ آج رات دیر سے یا کل صبح سے انشاءاللہ صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں سمیت جنوبی اور وسطی پنجاب کے علاقوں میں جنوب سے ہوائیں چلنے کا امکان ہے، جس سے دونوں صوبوں کے مختلف علاقوں میں موسم کافی حد تک خوشگوار رہنے کی توقع ہے۔ یہ ہوائیں کبھی ہلکی تو کبھی تیز رہے گی۔ یہ سلسلہ آئندہ 4 سے 5 روز تک جاری رہے گا۔ اس دوران شہر قائد کراچی میں بھی تیز ہواؤں کا سلسلہ کل سے شروع ہونے کا امکان ہے، جبکہ آسمان پر گہرے سمندری بادل کے باعث کراچی اور جنوبی سندھ کے مختلف علاقوں میں موسم خوشگوار رہنے کی توقع ہے، جبکہ رات کے اوقات میں بوندا باندی اور ہلکی بارش کی بھی توقع رہے گی۔ اس دوران اگلے 4 سے 5 روز کے دوران خیبر پختونخوا کے بلائی علاقوں میں بھی موسم وقتاً فوقتاً ابر آلود ہوتا رہے گا۔ بارش کا کوئی خاص امکان نہیں، البتہ اکا دکا مقامات پر بارش ہوتی رہے گی۔ شمال مشرقی پنجاب اور خطہ پٹھوار کے بعض علاقوں میں بھی مطلع ابر آلود ہونے کی توقع ہے، یہاں پر بھی بارش کا کوئی خاص امکان نہیں ہے۔ چند ایک مقامات پر ہلکی بارش یا بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ کشمیر کے بھی زیادہ تر علاقوں میں اور گلگت بلتستان کے بھی اکثر علاقوں میں موسم خشک رہنے کی توقع ہے، اکا دکا مقامات پر بارشیں ہوتی رہے گی۔ یہ تھی اپ ڈیٹ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔